الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اهدنا الصراط المستقيم اے اللہ ہمیں سیدھی راہ دکھلا دے صراط الذین انعمت علیہم ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے انعام کیا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہ کہ ان لوگوں کی راہ جو ایسے لوگ تھے جن پر تیرا غضب اور غصہ نازل ہوا اور نہ ہی گمراہ لوگوں کا راستہ. سورہ فاتحہ میں سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثناء تمجید بزرگی کبریائی کا تذکرہ ہوا, پھر کچھ اللہ رب العزت سے بندے کے وعدے ہیں کہ ہم صرف تیری عبادت کریں گے اور صرف تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں اور کریں گے. اس کے بعد ایک بہت بڑی عظیم چیز کا اللہ سے سوال ہے اور وہ ہے صراط مستقیم. صراط مستقیم بہت بڑی نعمت ہے. صراط مستقیم ہدایت کا راستہ ہے. یہ وہ راستہ ہے جو سیدھا جنت جاتا ہے, کامیابی اور کامرانی کا راستہ ہے. اور یہ اتنا عظیم سوال ہے کہ جس کے لیے اس سے قبل آیات میں تمہید ہے اور نماز کی ہر رکعت میں آدمی پاک صاف ہو کر اللہ کی حمد و ثناء تعریف بیان کرنے کے بعد پھر اللہ سے یہ سوال کرتا ہے. اور راستہ ان لوگوں کا جو اللہ کے انعام یافتہ لوگ تھے,